پہلوان مرن اے سہی عرفان کروان پٹھان پٹھا نومی پہلوان ہی پیڑ دا کوتی صافی سہی آیا کران سجا چکا لا کران ہٹ کشتے پاتے عوام دا تیر پہلوان واسطے ناصر پہلوان جٹ جی وہ جی وہ آیا کرانٹ آیا ناصر جٹ اے علاقے والے کوئی یاد نہیں کرنی ناصر پہلوان جٹ مگر پاکستان ستارہ پاکستان آج ان کا جوڑ ہے کرنٹ پہلوان کے ساتھ ناصر اور کرنٹ پہلوان بھائی کچھ دے وچ کوئی نہ سی اے کچھ تا پاتے شوق دا اس سب دا پاتا ہے میں نہ دینا دیے ہاتھ کھڑا کرو سرکار کرنٹ پہلوان پیشر خالد پہلوان مرونڈی اے پوتر بھی ہے انہاں شگرد بھی ہے کھارا بندہ یار تاندری والا ایک وقت ناصر پہلوان جٹ پچھر یوسف جٹ پٹھا تارک ملتان والا میری آواز تے نہیں سکھی دلا دی تاری جماعت نے کشتی نہیں تھا پیدا بہت ہی شاندار ٹاکرا کرنٹ پہلوان نے حاصل کیا ہے یہ کرنٹ پہلوان جو کہ چت گرا دیا ہے ناصر پہلوان جٹ کو تو بھائی کی پھیڑی مائیں کھڑ آیا اے میرے پتکوں دا بھیڑا ہے سفتر ماکلی تیرے گھار کی آئیں جنہاں پہلے چھیڑا کی تے میں کہ میلا گراؤنے تحصیل سوڑا باز اللہ ملتانے چھے وہ آکے میری ہے کہ جیسے میلا ہو چھی اگر کچھ تیرہ کوئی فرق ہوئے ٹھیک نہ تو پسندی ہے اگر خوشی ہوئے سفتر ماکلی عزر پروان ملا جمشید خان دستی عمران خان اکرم مکول اے علاقے نالی تاری جبارے تو چلے گے کہ وہاں خوش ہے مارکا پاس ہو بیچ لوگ کے تو جانے کی جن اے اکرم خان کھڑے ہیں رفیق خان کھڑے دیا جیلی کچھ چیز ہے تو شک ہو گئے ہو لگے ہو ان کے سارے کی بار کو پکڑ گئے اگر میرے تو خوش ہو پیٹ پاور کو رو جائے تھا انشاءاللہ پاکستان تو تری کی نال دیا میں ٹک کے لگ رہے ہو اٹھائے گا ہاں پینڈی توڑنا پینڈی توڑنا آج آئے ہائے یہ کچھ تا صحیح ہوں گی بیٹھک نہ دے پروان ملتان آیا تو کیا تھی آفتاب پروان گجرا والا تو کیا تھی کاری کے پیچھے نگار دیا دی میلا میڈیا نے بتا میلا ہے کہ تیر خان میرے شیر پاکستان تیری فرمائش نذیر پروان بھگوان یہ نا جہاں پہ نرس میر خان تیر دی سلامی جرے ٹھولا لے میری گاتی جا بجا سالار انہوں نے ایک چھتا لال ایک تاری جبان میری مٹی ہے شہد پہلوان پچار فخر پاکستان ستارہ پاکستان شہد پہلوان پچار ننگی تلوار فخر پاکستان ستارہ پاکستان ادلال پرور ٹہرالا کھیل کیا ادلال کھیل کے میرے شیر ادنان پہلوان ٹہرہ والا فخر پاکستان ستارہ پاکستان ادنان پہلوان ٹہرہ والا آج محمد رفیق مقبل صاحب جو کہ شاندار میلہ کروا رہے ہیں تحصیل شجاباد خانپور قاضی حوالہ میں محمد رفیق مقبل صاحب
نولا پروان پسر نورا پروان ناب عدلال دا چھوٹا بیا سائیں اسا گھری گا کتی دے دے بیا سائیں سارا میلا تھئی حد او کلی لگ دی ائی ساڈا لاکھ لوں تھئی اجا جی شاہی اوئے ہوئے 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 اے تیری خیر ہوئے اوئے تیری خیر ہوئے سارے میرے دائی میرے ہاں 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 ہاں